अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कौमी बचत के हवाले से आप लोगों के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। आज ईद उल फितर है और आप सबको मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा और छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। काफ़ी सारे लोगों के सवालात आते हैं कि इस वक्त हमें कौन सी बचत स्कीमों में इन्वेस्ट करना चाहिए और आने वाले टाइम पे बचत स्कीमों के जो प्रॉफिट रेट्स हैं, क्या इनमें इन्वेस्ट करना हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा या इनके जो प्रॉफिट रेट्स हैं वो ऊपर जाएंगे या नीचे जाएंगे। तो इस हवाले से मैं एक छोटी सी यहाँ पे रिसर्च बेस्ड अपने एनालिसिस जो है वो शेयर करूँगा और साथ में कुछ प्रूफ के तौर पे आप लोगों के साथ जो आर्टिकल्स हैं वो भी शेयर करूँगा, ताकि आप लोगों को ये पता चले कि मैं जब भी कोई वीडियो शेयर करता हूँ या इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ तो उसके पीछे काफ़ी सारी रिसर्च होती है और उसके बाद अथेंटिक न्यूज़ या अथेंटिक इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक पहुँचाता हूँ। तो आप सब लोग दुआओं में याद रखा करें। कोशिश करता हूँ आप लोगों के लिए जितनी आसानियाँ पैदा कर सकें। कौमी बचत में देखें, वेरी स्ट्रेट यहाँ पे मैं आपसे बात करूँगा कि आपको सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट का इंतज़ार करना चाहिए, उसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। बाकी जो बचत स्कीमें हैं, अगर आपकी उम्र 60 साल प्लस है या बेवा ख़वातीन हैं या माज़ूर अफराद हैं तो उनके लिए बहबूद अच्छा है। और पेंशनर्स के लिए, चाहे वो पाक फ़ौज से हैं या सिविल इदारों से हैं, उनके लिए पेंशनर बेनिफिट अकाउंट का जो इन्वेस्टमेंट है या सरमायाकारी है वो अच्छी है। और इसके अलावा जो दीगर जो अफराद इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कोई भी बंदा जो है इन्वेस्ट करना चाहता है तो उसको चाहिए कि सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट में इन्वेस्ट करे। या फिर ये है कि अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो जैसे डिफेंस वगैरह है, इसमें आप डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट वगैरह उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। बाकी जो है आने वाले टाइम पे जो प्रॉफिट रेट्स हैं, इस हवाले से मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे ये इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा। इन्फ्लेशन रेट जो है ये तय करती है कि आने वाले टाइम पे हमें प्रॉफिट रेट्स किस तरह के मिलेंगे। तो इस वक्त यहाँ पे देखें तो 2023 में जो इन्फ्लेशन रेट्स थे वो बहुत ज़्यादा हाई थे और यहाँ पे एक ऑन एवरेज बताया गया है। इसकी मैं कल जो वीडियो मैंने शेयर की थी सूद के हवाले से और प्रॉफिट के हवाले से, मैंने इन्फॉर्मेशन शेयर करने की कोशिश की थी कि सूद है क्या, उसकी तारीफ़ क्या है। और इन चीज़ों को अगर आप समझ लेते हैं तो आपके लिए फिर इन्वेस्ट करना आसान हो जाता है। जब आपको सूद का पता चल जाता है कि सूद है क्या, उसके बाद आपको जो है इन्वेस्ट करने में आसानी होती है। तो वो वीडियो अगर आप देखना चाहें तो कल वाली वीडियो चैनल के ऊपर देख सकते हैं। बाकी ये रेट्स दोस्तों जो तय करते हैं, इन्फ्लेशन रेट्स जो हैं ये आपको बताते हैं कि आने वाले टाइम पे क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है। अब ये ज़रूरी नहीं होता कि 100% इसी तरह हो, लेकिन मोस्टली इसी तरह ही होता है, क्योंकि जो फाइनेंशियली तौर पे जो एनालाइज कर रहे होते हैं लोग या एनालिटिक्स दिखा रहे होते हैं हमें, तो उसके ऊपर काफ़ी सारा उन्होंने काम किया होता है। और जो प्रीवियस रिकॉर्ड होता है, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जब भी हाई इन्फ्लेशन रेट्स रहे फिर वो डाउन भी आए और काफ़ी डाउन रहे। तो अब यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो 2023 में ये 29% दिखा रहे हैं, लेकिन प्रॉफिट जो है ये 22% तक रहे हैं। और इसी तरह ये 24 में अगर हम आ जाते हैं तो अभी जो है 23.5% दिखा रहे हैं, लेकिन 22% के करीब रेट चल रहा है। और कुछ बचत स्कीमों में तो 15 यानी 12 से लेके 15% तक भी प्रॉफिट मिल रहा है। तो आने वाले टाइम पे अगर आप देखें तो 2025 में ये 12% शो कर रहे हैं और 26 में 7-8% और इसी तरह फिर आगे चलें तो ये 6.5% तक भी लेके गए हैं इसको। और ये ज़रूरी नहीं होता, लेकिन ये एक आपको बता देता है कि आने वाले टाइम पे आपको जो इंटरेस्ट रेट स्टेट बैंक जो है जो इंटरेस्ट वगैरह लगाता है वो इस रेशो के हिसाब से चलता है। जब भी मुल्क की इकोनॉमी बेहतर होती है, इंटरेस्ट रेट कम हो जाते हैं और लोग बिज़नेस की तरफ जाते हैं, ना कि बचत स्कीमों में इन्वेस्ट करने की तरफ आते हैं। और आई थिंक जो आप लोगों के लिए एक बिज़नेस है वो बेटर अपॉर्चुनिटी होती है, उसमें आपको प्रॉफिट भी ज़्यादा मिलता है और वहाँ पे आपकी इनकम भी ज़्यादा होती है। लेकिन कुछ लोग जैसे पेंशनर्स हैं, बेवा ख़वातीन हैं, माज़ूर अफराद हैं जो फील्ड में जाके काम नहीं कर सकते, तो उनके लिए फिर ये आखिरी चारा बच जाता है कि वो और कुछ नहीं कर सकते तो वो बचत स्कीमों के ज़रिए कुछ ना कुछ बेनिफिट हासिल करते हैं और कम अज़ कम अपनी जो आप उनकी सेविंग्स हैं उनकी वैल्यू जो है वो सिक्योर कर पाते हैं। कुछ ना कुछ किसी न किसी हद तक उनको थोड़ा सा सिक्योरिटी मिल जाती है।
تو یہ آنے والے ٹائم پہ جو یہ یہاں پہ انڈیکس شو ہو رہے ہیں، اس میں آپ لوگوں کو انفلیشن ریٹ نیچے جاتے نظر آئیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پروفٹ ریٹس ہیں یہ بھی آپ کو نیچے جاتے نظر آئیں گے۔ اور اس حوالے سے میں آلریڈی ایک ٹریبیون کی جو آرٹیکل ہے یہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں، یہ 26 نومبر کا، اور اس وقت یہ بالکل اکارڈنگ ٹو ان کی جو پریڈکشن چل رہی تھی اس کے مطابق یہ چل رہا ہے۔ اور اس میں جو کہا گیا تھا کہ جو پہلا یعنی ہاف ایئر ہوتا ہے، یعنی جو پہلا حصہ ہے سال کا، آخر یعنی دو حصوں میں اگر ڈیوائڈ کیا جائے تو پہلے 6 مہینوں میں جو سٹیبل رہے گا ایک اکانومی جو ہے، اور اس کے بعد اس میں یہ ہے کہ جب ملک گرو کرنے لگتا ہے، کسی پازیٹیو سائڈ پہ جانے لگتا ہے، تو پھر ڈیفینیٹلی یہ جو انٹرسٹ ریٹ ہے یہ کٹ ہوتا ہے، اور بزنس جو ہے وہ پھلتا پھولتا ہے، اور اس میں یہ ہے کہ پھر یہ جو پرافٹ ریٹس ہیں یہ کم ہوتے ہیں۔ اور یہاں پہ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ آپ کو 2000 جنوری سے لے کے جون تک جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ یعنی یہ پالیسی ریٹس ہیں یہ ایک یعنی تقریباً سٹیبل رہیں گے اگر اس پورے فکرے کو آپ دیکھیں تو۔ لیکن جو 2024 کا اینڈ ہے تو اس میں وہ کہتے ہیں کہ ایک اندازے کے مطابق جو ہے 7% تک ریڈکشن ہو سکتی ہے پالیسی ریٹس میں۔ تو یہ ایکسپیکٹڈ ہیں، ضروری نہیں ہے کہ یہ 7% ہوں، ضروری نہیں ہے کہ یہ کم ہوں، ضروری نہیں ہے کہ یہ زیادہ ہوں یا اتنے ہوں، یہ آنے والا وقت ہی طے کرے گا۔ لیکن جو پریڈکشن کی جا رہی ہے اور اس حساب سے اگر آپ دیکھیں تو جو یو بینک آپ کو منافع دے رہا ہے یا دیگر بینک آپ کو پرافٹ دے رہے ہیں، اور جب لانگ ٹرم کی آپ بات کرتے ہیں بچت اسکیموں کی، تو لانگ ٹرم میں جا کے آپ کا پرافٹ جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے۔ جو پرائیویٹ اس وقت آپ کو پرائیویٹ بینک جو لانگ ٹرم انویسٹمنٹ دے رہا ہے، جیسے یو بینک اگر آپ 1 سال کے لیے انویسٹ کرتے ہیں تو اب آپ کو 21 سے 22% کے درمیان دے رہا ہے، لیکن جب آپ 3 سال پہ چلے جاتے ہیں تو وہ 12-13% تک چلا جاتا ہے، یعنی کم کر دیتا ہے آگے جا کے دوسرے تیسرے سال میں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں اسی طرح دیگر بینک بھی کر رہے ہیں کہ اگر آپ 1 سال سے زیادہ انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو اب آپ کو زیادہ منافع نہیں دیا جائے گا، آپ کو سالوں کے حساب سے وہ ڈیوائڈ کر کے دے رہے ہیں کہ پہلے سال میں تھوڑا سا زیادہ ہے، اور پھر اگلے سال میں یعنی 24 میں آپ کو زیادہ ملے گا، 25 میں کم، اور 26 میں اس سے بھی زیادہ کم ہو جائے گا۔ تو میں پرسنلی طور پہ آپ لوگوں سے یہ کہوں گا کہ اگر آپ کام کر سکتے ہیں، کوئی بزنس میں انویسٹ کر سکتے ہیں تو وہ بیسٹ ہے۔ ادروائز آنے والے ٹائم پہ جو پرافٹ ریٹس ہیں ان میں کمی ہونے کی توقع ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ 100% کمی ہو جائے، لیکن یہ متوقع ہے کہ جو پرافٹ ریٹس ہیں یہ کم ہوں گے۔ تو اس حوالے سے میں امید کرتا ہوں آپ سب لوگوں کے سوالات آ رہے تھے کہ کیا ہمیں انویسٹ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، تو میں یہاں پہ ٹو بی فیئر یہاں پہ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ جو حقیقت ہے، جو حقیقت پہ مبنی جو انفارمیشن اس وقت مارکیٹ میں آ رہی ہے وہی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، اور زیادہ سے زیادہ جتنا ہو سکتا ہے آپ لوگوں کی رہنمائی کروں، اور نئے لوگ اسپیشلی جو انویسٹ کرنا چاہتے ہیں انویسٹ کریں۔ باقی یہ کہ ابھی 1 سال تک آپ کو جو پریفرڈ ریٹس ہیں وہ آلموسٹ اچھے دیے جا رہے ہیں، تو 1 سال کے لیے آپ یہاں پہ اگر انویسٹ کرنا چاہیں تو کر لیں، اور اس کے بعد جو ہے آپ جا سکتے ہیں بزنس کی طرف۔ اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ، کوئی نہ کوئی بہتری نکلے گی، اور عوام بھی متبادل کوشش کر رہی ہے، جیسے الیکٹرسٹی ہے تو اس کو سولر پہ لے کے جانے کی کوشش کر رہی ہے، تو اس طرح آنے والے ٹائم پہ عوام متبادل ذرائع کی طرف جائے گی اور حکومت پہ ڈیپینڈ نہیں کرے گی، جس سے یہ ہے کہ لوگ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے اور اپنے جو قوت بازو پہ اپنا جو بزنس ہے وہ سٹیبل کرنے کی کوشش کریں گے۔ پاکستانی حکومت تو آپ کو پتہ ہے کہ اتنا زیادہ سپورٹ نہیں کرتی کسی بھی بزنس میں، اوورال اگر دیکھا جائے تو دوسرے ملکوں کی حکومتیں جو ہیں وہ آپ کو انٹرسٹ فری قرضے دیتی ہیں، کاروبار کھڑا کرنے میں آپ کو مختلف جو آسانیاں آپ کے لیے پیدا کرتی ہیں، لیکن یہاں پہ جو کہہ سکتے ہیں کہ تقریباً آپ کوئی بھی کام کرنے کے لیے جاتے ہیں تو تمام ادارے جو ہیں وہ آپ کو بجائے اس کے کہ لیگلائز کریں، بلکہ آپ سے وہ رشوت جو ہے وہ مانگنے کی کوشش کرتے ہیں، اور زیادہ تر لوگ اسی لیے اپنے جو بزنس ہیں وہ بھی اللیگل کرنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں، اور بعد میں پھر یہ ادارے اور زیادہ بلیک میل کرتے ہیں۔ تو اس لیے جو ہے یہاں پہ سازگار حالات نہیں ہوتے، اور قومی بچت میں بھی پچھلے دنوں میں لوگ اسی لیے زیادہ انویسٹ کرنے کے لیے آ گئے۔ تو امید کرتے ہیں آگے انشاءاللہ تعالیٰ کوئی بہتری آئے گی، اگر کوئی اچھا حکمران یا ہمارے جو ادارے ہیں وہ کوئی اگر اچھی سوچ کریں گے تو پھر انشاءاللہ پاکستان میں ضرور بزنس واپس آئے گا، اور آپ لوگوں کو بھی چاہیے کہ بزنس کی طرف جائیں جس سے عام لوگوں کو بھی روزگار ملے۔ تو یہ ابھی تک کی اپڈیٹس ہیں، مزید اپڈیٹس کے لیے آپ اسٹے ٹیون رکھیں ہمارے چینل کو اور سبسکرائب کر
لیں, ویڈیو کو لائک کر دیں. ہماری کوشش رہے گی آپ لوگوں کے لیے اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز اس چینل کے اوپر شیئر کرتے رہیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.